تشیع کا دفاع مومن کا کام ہے، مومن کا کام ہے، مومن کا کام ہے. یہ فتنے عوام روک سکتے ہیں، یہ فتنے عوام روک سکتے ہیں اگر امت گھروں میں ہو. اور بے شک بی بی زہرا جیسی ہستی بھی میدان میں آ جائے تو ولی گوشہ نشین ہو جاتا ہے، تو ولی گوشہ نشین ہو جاتا ہے. ہمیشہ جب بھی عوام ان فتنوں کے مقابلے میں کھڑے ہوئے ہیں فتنے رک گئے ہیں، لیکن جب عوام خاموش بیٹھے ہیں، عوام چپ رہے ہیں، عوام نے مصلحت پسندی کا لبادہ اوڑھ لیا ہے، پھر ان کو کھلا میدان ملا ہے، کھلا میدان ملا ہے. آئمہ کے زمانے میں یہی سارے فتنے تھے، یہ غالی تھے، یہ واقفی تھے، یہ فلاں تھے. اس وقت معصوم سپر بن کر لوگ گھروں میں تھے، معصوم میدان میں تھے، لیکن جب زمانہ غیبت آ گیا تو اب عوام نے وہ سارا کچھ کرنا ہے. عزیزان، ان چیزوں پہ خاموش رہنا جرم شمار ہوتا ہے. اپنی حد تک ضرور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا چاہیے. امر بالمعروف، اس سے بڑا منکر اور کب نکلے گا، کب پیدا ہوگا جس کو ہم روکیں گے؟ جس کو ہم روکیں گے.